بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسئلے کا پس منظر معلوم کرنا۔ مسئلے کا پس منظر معلوم کرنے سے کیا مراد ہے؟ جواب: ہم ان حالات و واقعات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں جن کی وجہ سے مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، اس طریقے سے ہم اس کی شناخت کر سکتے ہیں۔ اس سے یہ بھی جاننے میں مدد ملتی ہے کہ اچھا حل کیا ہو سکتا ہے۔